قرآن کا لفظ سنو, یہ میں اپنی طرف سے قرآن کی تعبیر ہے, فَأَيْنَ تَذْهَبُونَ, کہاں جا رہے ہیں؟ کیا محبت ہے ان الفاظ, جس سے ماں عاجز آ کر جب بچہ نہیں سمجھتا غلط راہوں پہ چلتا ہے تو وہ کہتی کیا کر رہے ہو, تو لفظ تو ہے کیا کر رہے ہو, لیکن اس میں جو ممتا کا درد ہوتا ہے, یا باپ عاجز آ کر کہتا ہے بیٹا کیا کر رہے ہو, تو اس میں جو باپ کی شفقت ہوتی ہے کہ آگے نقصان دیکھ رہا ہے کہ یہ میرا بچہ برباد ہو جائے گا, تو اس وقت بے بس ہو کر کہتا ہے کیا کر رہے ہو, کدھر جا رہے ہو؟ تو ہم الفاظ تو نقل کر سکتے ہیں لیکن ان میں جو درد ہے وہ تو نہیں, اس کا تو ترجمہ نہیں ہو سکتا, احساسات کا ترجمہ نہیں ہوا کرتا, وہ ڈائریکٹ آگے منتقل ہوتے ہیں. تو چونکہ عربی ہماری زبان نہیں ہے, ہم نہیں سمجھتے کہ جب اللہ ہم سے بات کرتا ہے تو کس مقام کا کیا پیار ہے. یا ایہا الانسان, اللہ, یا ایہا الانسان, مسلمان نہیں, پوری دنیا کے 700 کروڑ انسانوں سے جس محبت کا اللہ نے اظہار کیا ہے اس ایک لفظ میں, یا ایہا الانسان, یہ مجھے یوں لگتا ہے جیسے اللہ زمین پر اتر آیا ہو اور ایک ایک کے کندھے پکڑ کے کہہ رہا ہو کیا کر رہے ہو, کیا کر رہے ہو, یا ایہا الانسان ما غرک بربک الکریم, او میرا بندہ میں تو تیرا رب تھا, تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا. یہاں تو عام ہے نا, ماں باپ کو اولادیں چھوڑ کے چلی جاتی ہیں, ہمارا تو ابھی کم ہے. جب کبھی ایسا ہو جاتا تو ماں کیوں جا رہے ہو, اس کیوں کے اندر جو درد ہوتا ہے, کدھر جا رہے ہو, اس میں جو درد ہوتا ہے, کیا کر رہے ہو, اس میں جو درد ہوتا ہے, وہ ایک ماں کا ہے, ایک باپ کا ہے. اس کو اللہ سے جوڑو اور اللہ کی شفقت محبت کو لامحدود کرو, پھر اس لفظ کو سمجھنے کی کوشش کرو, یا ایہا الانسان, او میرا بندہ, ما غرک بربک الکریم, تو نے اپنے رب کو کیوں چھوڑ دیا, تجھے کس نے دھوکہ دے دیا, میں تیرا رب ہوں, تمہیں کس نے دھوکہ دے دیا, تو کیوں مجھے چھوڑ کے چلا گیا. الذی خلقک, میں نے تمہیں بنایا, فسواک فعدلک, تو روپ تو دیکھ, شیشے میں کھڑے ہو کر میں نے تمہیں کیسے بنایا ہے, میں تیرے اوپر ظلم کر سکتا ہوں؟ ماں بچے پہ ظلم نہیں کر سکتی جو خالی ایک ذریعہ ہے, تو میں تو اپنے ہاتھوں سے تمہیں بنایا ہے, میں تیرے اوپر ظلم کر سکتا ہوں؟ اگر میں روکتا ہوں تو اس کے پیچھے تیرا نفع ہے, اگر میں کرنے کو کہتا ہوں تو اس کے پیچھے تیرا نفع ہے. فأين تذهبون, کہاں جا رہے ہو, اللہ اکبر, اللہ کہتا کہاں جا رہے ہو, کہ اللہ کو چھوڑ کر کہیں پناہ مل سکتی ہے؟ تو میرا رب کہتا ہے ففروا الی اللہ, اس کے بالمقابل ادھر نہیں, ادھر آؤ, کدھر؟ اللہ کہتا میری طرف آؤ, نہ کہیں جہاں میں اماں ملی, جو اماں ملی تو کہاں ملی, میرے جرم خانہ خراب کو تیرے عفو بندہ نواز.